Security avec les autres. موبائل آف کر دو ٹھیک ہے ہاں جی ساڑھے سات ہی موبائل وائبریشن نہیں آف کر علامہ فیاض صاحب اگر کوئی ساتھی بولے گا تو ہمارا پوچھو بھائی
से तो फिर हम करेंगे। हाँ जी आप वो तो कर सकते हैं, लेकिन ठीक है वो कर लें लामा चक्का साहब करना इन जनाब को तो दरमियान दे अगर किसी किताब की जरूरत पई हो तो पकड़ नहीं देनी, अगर तो साथ ही बिठाना अपना टाइम कीपर बिठा लो, टाइम कीपर अपना और साथ ही बिठाना तो बेशक बिठा लो, नहीं बिठाना मैं टाइम इधर देख लो दीवार में दोनों घड़ियां का टाइम करा एक का ठीक है ये बदतमीजी का दी हुई भाई। एक बंदा बोलता हूँ ना कि चुप कर दो, चुप कर दो। बदतमीजी नहीं है, इधर से हो रही है बदतमीजी नहीं है, नहीं ये तो उधर से कर रहा है, सदर बात कर तरीका रहा है, गलत ये है, कोई ये बड़ी आवाज बदतमीजी ज्यादा है। ये बात कर रहा है जिस तरह वो बात कर रहे हैं, ये भी बात कर रहा है, कोई बदतमीजी नहीं है। इन्होंने ऐसा लफ्ज कोई नहीं बोला, इन्होंने बिल्कुल इस्तेमाल नहीं किया। उन्होंने कहा सदर दे, उन्होंने कहा सदर दावत दे दी, बस बात खत्म। उधर से वो बोले, उधर से ये बोले तो ये इन्होंने सिर्फ इतना कहा है इनकी बात कि सदर अपना दावा दे दे, बस इनकी बात बात खत्म। मैं भी यही कह रहा हूँ कि बात इन्हीं की है, उन्होंने सिर्फ इतना कहा आपने नहीं है सुना कि दावत लेकर दे। मैंने सुना है, आपने नहीं सुना। भाई ये कह रहे हैं कि ये जो अजलास ज़ैद हैं ये बैठ जाएं, अब सदर की बात सदर से होगी। जो आपका सदर है, आप सदर नाम पढ़ दे, मैं भी पढ़ देता हूँ यहाँ से। जो ज़ैद आदमी है वो दो मिनट सबर करो, मुनाजरे का जो पस मंजर है वो होगा नहीं होगा ना, कैसे नहीं होगा? हजरत सदर होगा, को देना, आप सदर को देना, आपने नहीं बोलना। आप अपने सदर को देना, सदर बात करें। हजरत साहब आप बात नहीं करें, इंतजामिया का जो आदमी है ना वो मेरे साथ बात करेगा, इंतजामिया मेरे साथ बात करेगी। हजरत मेरी बात सुनिए, शरारत है जी बिल्कुल सदर के लिए ये बात हजरत साहब आदराए करम, गुजारिश ये आप है, एक मिनट मेरी बात सुनें। गुजारिश ये है कि ये मुनाजरा आपकी जगह पे हो रहा है, ये आप अहबाब ने जो है हमें जमानतनामा दिया है, ठीक है जी। ये आप अहबाब का जमानतनामा जो आपने हमें दिया है, इस पर आप अहबाब वीडियो के सामने, इससे कबल भी आपकी ये बात हो चुकी है कि मुनाजरा शुरू होने से पहले हम बाकायदा जब स्टार्ट होगा तो इस बात की तायीद करेंगे कि हमने ये जो जमानतनामा दिया है बामी रजामंदी से दिया है, बिला जबरो इकरा दिया है। लिहाजा आप अहबाब तशरीफ लाएं, इस बात की तायीद कर दें, उसके बाद अल्लाह की तौफीक से मुनाजरा शुरू हो जाता है इंशाअल्लाह। जी आपके पास है, आपके पास है। जी आपकी इंतजामिया के अहबाब तशरीफ लाएं करें। आप अपने बिल्कुल इस बात, क्योंकि हकानी साहब मौजूद नहीं है, हजरत आपसे हकानी साहब मौजूद नहीं है, हकानी साहब यहाँ पे मौजूद नहीं है। उनका सिर्फ ये फोटो स्टेट टेक्स्ट जो है वो मेरे पास जमानत के तौर पे आया है। आप तीन अहबाब यहाँ पर तशरीफ फरमा है, मोहतरम माजिद साहब और आप दोनों भाई, आप इस बात की तायीद कर दें और उसके बाद अल्लाह की तौफीक से हम अपना प्रोग्राम शुरू करते हैं। बहुत अच्छा है, आप तीनों भाई इस बात की तायीद कर दें, शुरू करते हैं। जैसा कि कारी तैर ज़ैद चिश्ती साहब ने कहा है, अल्हम्दुलिल्लाह हमने ज़मानत दी है, आपके पास प्रूफ भी है इस बात का। हमारी तरफ से किसी किस्म की कोई बदनज़मी, कोई शोर शराबा, कोई लड़ाई झगड़ा अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह नहीं होगा। आपका इसमें ग्रामी? मेरा नाम मोहम्मद नईम है। जी जी, यहाँ इस पे आपके साइन हैं? ये कारी इदरीस हकानी साहब की तरफ से जो आपके साइन हैं इस पर? मैं इंतजामिया का आदमी हूँ, इस वजह से अरे भाई मैं अर्ज कर रहा हूँ कि आपके अगर तो साइन है इस पे तो वेल एंड गुड, अगर आपके साइन है तो वेल एंड गुड। बिल्कुल ये तय हुआ है, इंशाअल्लाह जैसे देखोगा वैसे ही हमारी तरफ से होगा। और आपकी तरफ से ये तहरीर हमारी तरफ है, ये और हमारी तरफ से भी कोई बदकलामी किसी किस्म की नहीं होगी। जी आप बिल्कुल इसकी तारीफ कर रहे हैं? जी मैं बिल्कुल इसकी तारीफ करता हूँ। बिस्मिल्लाह जी, मुनाज़रा शुरू करें। अपना दावा लेकर हमारे पास आए। इसी दावे की तरफ होगा।
ठीक है, 2 साथी इंतजामिया दे, 3 सिक्योरिटी दे और साथ में 2 साथी पार्टी में। हमारे दावे पे एक मुनाजिर का दस्तखत है, एक सदर का और एक मौलाना वकार साहब का, 3 आदमी को दस्तखत करके अपने दावे पे भेज दिया। आपने सदर, आपने मुनाजिर, इनके दस्तखत करके हमारे पास अपना दावा भेज दीजिए और तारीख भी डाल दी। एक हाथ में लें और एक हाथ में दें। हाँ जी, तो कारी साहब एक मोहम्मद का दस्तखत करवा दो, किसी एक मौलाना का दस्तखत करा दो, आप में से जो भी हो, एक मुनाजिर और एक सदर और एक किसी मौलाना, हम तो उधर से लिख कर जब आपको कहा जाए मौलाना नहीं साहब, जब कहा जाए कि टाइम शुरू हो राशि वाला अपनी तरफ से इनकी बात है, कोई बात नहीं है, खैर है, खैर है, और हमारी तरफ से एक बात को बर्दाश्त नहीं करते। सदर साहब, मेरा ख्याल है भी ये बदनज़मी रहेगी कि आप बुला लें, इधर ही बुला, और उनसे कहा जाए कि शोर ना करें, बात पीछे बैठ जाए। मशहूर है आपकी मर्जी, आपकी इस तरह बाहर हर वक्त शोर है। इससे बहुत अच्छी है। बस ठीक है, आप लोग बैठ नहीं करना, आगे बैठ जाए। ये बंदा क्या बैठ राशिद आ जाओ। ठीक है, चलो पूरी हो गई। चलो
चार दफा हमें छोड़ देना। लेकिन जब ये हुआ हमारा दावा मुकम्मल है, इनका दावा बिल्कुल नामुकम्मल है। हमारा दावा है नहीं दावे की बात है। जमा हनाफ उलमा देवबंद का दावा ये है कि हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु और दीगर तमाम अंबिया इकराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मट्टी से और नफ्स व जिन्स व ज़ात व हकीकत और असल के एतबार से बशर इंसान आदमी और रजुल हैं। ये बशरियत की बात हो गई है। और नूर सिफत है हज़रत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीगर तमाम अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की। बशरियत और नूर सिफत है, दोनों बातें आ गई हमारे दावे में। इन हज़रात ने जो दावा लिख कर दिया है इसमें बशरियत का तज़किरा ही नहीं है। हमारा मुनाजरा तो है, पहली शर्त है नहीं शुरू करें आप। टाइम नहीं खत्म टाइम शुरू नहीं हुआ ना नहीं अभी नहीं हुआ नहीं होगा जब मैं बोलना शुरू कर दूंगा। नहीं ये तो वैसे तरकीब हो रही है ना अब मैं करना चाहता हूँ, आप टाइम शुरू करें भाई, मेरे टाइम शुरू करें मैं ये बोलूंगा। नामुकम्मल है जी, नामुकम्मल दावा मुकम्मल लिखे ना, चलो आप टाइम पूरा करो। दावा मुकम्मल लिखे ना। वो मुकम्मल है कि तभी मुनाजरा शुरू होगा। या आप बोले सर या आप नहीं मैं बोलता हूँ, लेकिन ये है कि जहाँ बोलने की जरूरत है होगी मैं इनको इजाजत दूंगा, लेकिन बात ये है कि ये दावा ही नामुकम्मल है। आपकी इजाजत पर थोड़ी ना बोल सकते, हमारी इजाजत पर बोल। आपकी इजाजत भी क्यों बोलेगा? क्यों? मुकाबिला मैं मुनासिर हूँ। क्यों बोले ना, एक बोले ना। नहीं एक बार एक बार आप क्यों बोल रहे हैं बीच में? कौन? नहीं अभी बात वो ये बोले है तो मैं बोला हूँ ना। यार ये दावा ही नामुकम्मल है आपका। तो आप इस पर जो भी इतराज है वो करें। इतराज तो है ना, आप दावा को मुकम्मल कर दी। नूर बशर है, ये देखो इत्तिफाकी शरायत है। मौजू नूर बशर ये नामुकम्मल है, हमारा दावा मुकम्मल है बिल्कुल। लिख कर दो यार, तनकीद तो तब भी होगी। टाइम नहीं होगा, टाइम नहीं हुआ अभी, टाइम नहीं हुआ। दावा लिख कर दें जी, मुकम्मल दिन तनकीद तक होगी। हजरत साहब
तनकीद तभी होगी जब दावा मुकम्मल, उसमें बशरियत भी तो आ जाए। आप खामोश हो जाइए। ये देखिए, अब मैं नहीं बोलने लगाऊंगा। टाइम बोर होगा। आपकी मेरी बात बात में नहीं बोला, बस सुनिए, आप दावा लिख कर दे, दावा पूरा दावा लिख आप कर खामोश हो दे, जाइए। इन शराइत के आप मुताबिक, खामोश हो जाए। इन शराइत के आप खामोश भाई हो। साहब, मैं खामोश आप होता खामोश तो नहीं बोलेंगे। आपका दावा, आप मैं खामोश तब हो। खामोश हूँ जब मैं आपका आपकी दावा बात मुकम्मल बोलूं। होगा। मैं आपकी बात आप- बोलूं। मेरी दावे पे इन्होंने आप कोई खामोश एतराज हो नहीं जाइए। किया क्योंकि मेरा दावा आप मुकम्मल अपनी है। बारी में बोलिएगा। मैंने इनके आपकी दावे बारी पे बोलूं। एतराज किया क्योंकि इनका नाम मुकम्मल है। इंतजामिया अनवर वालों आलमगीर को साहब, मैंने इनकी बारी में नहीं बोला। मैं अब ये कब बारी बोल रहे हैं? बारी की बात नहीं है, नाम मुकम्मल है। मैं मैंने आपको दावा दी है, मुकम्मल कर दो। मैं दावा मुकम्मल कर दो। बात सुने आप मुझे हजरत साहब दावा मुकम्मल आप करो। खामोश हो जाइए। अनवर आलमगीर साहब लिख रहे हैं, लिख रहे हैं ना। क्योंकि नाम आप मुकम्मल बोल रहे है, हैं। क्योंकि नाम मुकम्मल है, क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि नाम मुकम्मल है, क्योंकि नाम मुकम्मल मेरा दावा अगर नाम मैं मुकम्मल अब है, ये बात करूंगा गुवाहाटी ये से मेरा दावा है, ये मेरा दावा है, मैं फिर ये मेरा दावा है, मुकम्मल है। अगर इस पर आपके एतराज बताओ, अनवर आलमगीर साहब लिख रहे हैं क्योंकि नाम मुकम्मल है। दावा, आपका दावा नाम मुकम्मल है। मैं कहता हूं आपका दावा नाम मुकम्मल है। सारी दुनिया देख रही है, सारी दुनिया मेरा दावा मुकम्मल है। आपने उसको याद रखना। आज सुन्नत वल जमात वालों देवबंदियों, हम सूर्य में मुनाज़रा जीत चुके हैं। हम सूर्य में मुनाज़रा जीत चुके हैं। ये दावा मुकम्मल दो, दावा मुकम्मल करके दो जी, दावा मुकम्मल करके दो। सारे देख रहे हैं, अगर मेरे दावे पर आपके इतराज़ मत करो। आप नहीं बोलेंगे। आप करो। मैं कहता हूं मेरा दावा मुकम्मल है। ये शर्त है नूर बशर, इसलिए मैं नूर बशर पे, नूर बशर पे मुनाज़रा है, बशरियत के खिलाफ करेंगे। बदलना है। मेरी बात सुने, मेरी बात सुनिए। बात सुनिए। नहीं सुनिएगा। आपका दावा नामुकम्मल है। पहली शर्त है नूर बशर, नहीं बोलेंगे। पहली शर्त है नूर बशर, उसमें बशर का लफ्ज़ ही नहीं है, उसमें बशर का लफ्ज़ ही नहीं है। ये फटा होगा, उसमें ध्यान रखें। फटा नहीं है, क्यों फटा आपकी तरफ से है। क्यों? फटा दावे में मौजूद है ना। फटा दावे में मौजूद है। मुझे टाइम पे बोलने के ये लिए। दावा फटे वाला है। मुझे टाइम पे- आपका दावा फटे वाला है। आपने किसी का फटा फटा पड़ गया। आपका दावा फटे वाला है। आपका दावा फटे वाला है। ये देखो कहानी शर्तें हैं। अगले साल आपका शर्तें दावा लिखी गई बदलेगा। हैं। कबूल इत्तेफाक की शर्तें। अगले साल बदलेगी आप। आप कबूल करें। मेरी बात आपका सुनेंगे। दावा ही नामुकम्मल है, तनकीद कैसे आप मेरी बात सुने। करेंगे? आप मेरी बात सुने। लिख कर दो। आप बात सुने पहले। बात सुनेंगे आप। मेरा दावा मेरे पास आ गया है, आप दावा दीजिए। इंतजामिया वालों ने इनकी बात पे नहीं बोला। मेरी बात मैं सुनिए। कहता हूं आप आपकी बोल बात रहे नहीं। हैं, आप बोल रहे हैं, आप पहले बोले लेकिन थे। आपका दावा नामुकम्मल है। नहीं। आप मेरा दावा आपके पास आ गया है, मेरा दावा आप क्या है, दावा है। मुकम्मल दावा दे दो। आप देखिए मुकम्मल इसमें दावा पूरी दे दो। करेंगे। हाँ? आप खामोश होंगे बात है मेरी बात सुन, आप दावा दे दे। मैं कहता हूं आप क्या अपना दावा दे दे। देखो ये अपना दावा दे दे, अपना दावा देखो, अपना दावा ही नहीं दे रहे आप। बात सुने, बारी बात करने बारी बारी पे करते हैं, लेकिन दावा मैं होगा उस पर करेंगे ना। अच्छा, ईश्वर में करेंगे। नहीं, शोर में करेंगे। शोर में नहीं आप करेंगे। खामोश भी बोलेंगे। दावा जब मुकम्मल मैं मुकम्मल करता हूं। आप चुप करें। आप चुप करें, आप चुप करें। आप दावा लिख, आप बोलने वाले आप दावा लिख कर दें। मैं कहता हूं अगले आप साल दावा आपने दावा बदलना है। आप खामोश हो जाए। अगले साल हाँ, आपका आप खाने सामने वाले में दावा और था, खाने वाले में दावा और था। आज दावा बदल गया है। तीन दफे बदल गया है। आपका साहिवाल का दावा अलग था, खाने वाले का दावा अलग था, आज गुजर वाले का दावा बदल गया। सुनिए, ये घोड़ा इस साल 2001 में टीका और था, 4 में और है, 6 में और है, 8 में और है, 12 में और है। अब मुझे बताओ। देखो लोग देख रहे हैं, आपका दावा मुकम्मल नहीं है। मैंने शौकत सियालवी
एक मिनट टाइम रख ले, टाइम रख ले। मेरे भाई भैया क्यों बनाई आपने? ठीक है जी, ठीक है। आप उधर पीछे ये तो सिर्फ बहुत आगे बैठे उधर भाई आप और दूसरी जरा बाहर हो जाए सारे साथ एक एक काफी नहीं, दो सदर आपको कौन है, पहले ये बताएं। आपका सदर कौन जी है? मैं मोहम्मद अशरफ काजी बोल रहा हूँ। अरशद कादरी, ठीक है। आप ऐसे करें, एक मिनट यार, जितना टाइम मैं बोलूँ आप मेरे सामने बात करें। बात ये है, ये जो शरायत लिखी हुई है आपने पढ़ी है? जी मैंने पढ़ी। इसमें लिखा हुआ है कि मौजूद मुनाजरा नूर व बशर है, ये पढ़ लें आप। पहली शर्त आपने ये भी लिखा हुआ है कि जो शरायत से इन्हें करेगा उसकी शिकस्त होगी। आपने अपने दावा में बशर की बात नहीं की, लिहाजा पहले दावा मुकम्मल करें, हमारा दावा मुकम्मल है, उसके बाद तलकीन शुरू होगी और उसके बाद सदर आप बताएंगे, अभी तक मुनाजर बताएंगे, फिर उसके बाद शुरू होगा। पहले आप दावा लिखे बशरियत के मुतालिक। अभी ये मबादी बातें हैं, अभी मुनाज़रे को वक्त आप कमेटी साहब आप खामोश हो जाइए बस। मैं इसको कह रहा हूँ, आपको नहीं कह रहा हूँ। आप मेरे साथ मत करिए। मैं इसको लुकमा दे रहा हूँ। आप खामोश हो जाइए। आप मुझे कह रहे थे आप खामोश हो जाइए। मुझे कह रहे मैं थे इसको सदर के साथ सदर मुखातब है क्वाटी मैं साहेब, इसके साथ बात कर रहा हूँ। क्वाटी साहेब हर बात में ज्यादा कर रहे हैं, आप हर ज्यादती बात कर रहे में हैं। ज्यादती कर मैं रहे इसको लुकमा दे रहा हैं। हूँ। बैठ जाए ना, क्यों लुकमा दी? मेरे भाई मैं से बोल रहा हूँ। अरे लिखा हुआ जवाब नहीं आना मैं चाहिए। इसको लुकमा दे रहा हूँ। मेरे भाई आखिर ज्यादती आप कर रहे हैं, दावा ही नामुकम्मल है। माजे साहब ये मुतालबा हो गया है ना, बैठ आप जाए। अपने सदर को बैठाएं। एक मिनट है सारी इंतजामिया बस। हाँ सारी इंतजामिया एक मिनट अगला खामोश हो जाओ। एक मिनट साहब, माजे साहब आप ऐसे करें, मुनाजरा बकायदा शुरू मेरे कर भाई दें। मेरे भाई ना हाँ, सुने। बात सुन रहे हैं आप। देखो ये माशाल्लाह वकील साहब, डॉक्टर साहब आपकी बात सुनते हैं जनाब। जब कोई भी आता है आप दरमियान में जब मुझसे मुखातिब हैं, क्वाटी साहब आप ना बोले। जब मैं आपसे मुखातिब हूँ आप ना बोले। जब आप बोलेंगे इधर सदर बोलेगा, हमारा भी अलामा साहब बोलेंगे, मुनाज़िर साहब फटा पड़ेगा। जब आपकी बारी आएगी आपको टाइम देते हैं बोलने, लेकिन आज मुनाज़रा अरशद कादरी के साथ है आपका, शायद आपको इल्म में ना हो, लेकिन यार बस खामोश है आप। देखो ये रब ये शर्तें दीजिए भाई, चलें। आपने कहा जी 32 मिनट नहीं, अभी इनकी सदर साहब के, क्योंकि पहले जो पार्टी साहब ने कह दिया हम छोड़ देते हैं। इन्होंने जितना टाइम मैंने बोला उतना टाइम आप बोले, इधर तक रिकॉर्ड करवाएं। मैं खड़े होकर बोला हूँ ना, जी जी 1 मिनट बोलूँ या 2 मिनट, आप भी 2 मिनट बोल लें, फिर बैठ जाए। जी, मैं ठीक खड़े हो, होकर बोलूँ। ठीक हो। हाँ अब मेरी बात सुनिए, जो क्वाटी साहब पहले बोल रहे थे उतनी देर में इनको भी दूंगा। हाँ ठीक है, आप दे उनको, जब पार्टी बोलेंगे उनको दे। नहीं, जब आप पहले बोलेंगे, बोल चुके हैं मेरे भाई, ये पहले क्वाटी साहब ने 15-20 मिनट लगाए, तो मैं अब इनको खड़ा करूं। मेरे भाई फटा खत्म होने दे, माजिद साहब फटा खत्म होने दे, बात आप इल्म की करें। लोग क्या समझेंगे कि मौलवियों का ये हाल है, आप बात सुनने की ताकत पैदा करें। देखो ये लिखा हुआ जी मुनाज़रे में, ये जरा इनकी शर्तें टाइम तो ज्यादा हो गया आपका, मुझे पेश करना। ना लो देखो ये आपका टाइम से हो गया। पार्टी साहेब ये बोल- मैं- आप नहीं बोल सकते, आप नहीं बोल सकते। भाई साहब ने आपसे माशाल्लाह मेहरबान है। अभी आप बैठे बस, टाइम का लो जी, ये मैं पहली दफा इनको माफ करता हूँ, आगे टाइम टाइम नहीं हो तो गया। आप माफी मांगिए। देखिए
शराइत में ये लिखा हुआ है। अब आप बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, आप बैठे, आप बैठे, मैं बैठो तो बैठे, देखिए फिर बैठे। शराइत में लिखा हुआ है कि तनकीद बात का मुनाजिर करे या सदर करे, इस पर कोई पाबंदी नहीं है, शराइत में लिखा हुआ है। बात सारी मैं करूंगा, जहां मुझे जरूरत पड़ेगी इनको मैं इजाजत दूंगा, वो सुपर की बोल इजाजत मैं दे दूंगा। बहरहाल जहां तक इन्होंने ये कहा है कि गुवाहाटी से वास्ता है, आज अरशद कादरी से आपका वास्ता पड़ा है, आप तो मुनाजिरीन, आप तो सदर हैं, मुनाजर आपका गुवाहाटी से हो रहा है, अब तो आप तो मुनाजिरीन नहीं, आप तो सदर है। और मैं तो अब्दुल तवाब साहब को भगा चुका हूँ, मैं तो शौकत सियालवी साहब को मैं तो अशरफ सियालवी साहब को भगा चुका हूँ, मैं तो अशरफ सियालवी से लिख चुका हूँ। अब देखो बोल रहे हैं, बोल रहे हैं, आप बोल रहे हैं, आप बोल रहे हैं, फिर बोल रहे हैं, इसने क्यों कहा है गुवाहाटी आज आपका आप मेरे सामने हुए, आप आज का आज वास्ता हमने गुलाम खान को पकाया है, किसको? हम आपके मौलवियों के नाम लेंगे, आप इस तरह से मेरी बात सुनिए, हमने यूसुफ हमामी को पकाया, हमने शाम को पकाया, और दूसरी किताब में अशरफ सियालवी को पका दिया, थला लिया, उस दिन बता दिया जा चुका है। और शेख कुरान को हमारे पास आया, उमर इस्लामी को बकाया है, आप ये और हमारे इनका नाम ये पता है, सबको पता है, सबको पता है, आपको मेरी बारी में मेरी बात सुनिए, जिस दिन का नाम अब्दुल तवाब आपको धक्का लगा, मेरी बात सुनिए, उस दिन का आपका अब्दुल तवाब दूसरी तकरीर की कहने लगा मुनाज़रा खत्म, आपको उनके बाप की बेटी का नहीं बोल सकते। अब्दुल तवाब कौन सा सीखा है? अफ्ताब साहब में क्या है, शशक साहब में क्या है, सियाग साहब में क्या है, तवाफ़ साहब में क्या है, शहजाद साहब में क्या है? अब्दुल तवाब को लफ्ज़ मुस्लिम का पता नहीं है, आप लफ्ज़ों को छोड़िए, मुस्लिम का भी पता नहीं है, लफ्ज़ों को तो छेड़ेंगे, आज पता चलेगा जिस दूर से फटेंगे उनको भी छेड़ेंगे, लफ्ज़ों पे तो मुनाज़रा हो रहा है। आदत है, बात करनी आपकी आदत है जी, आपकी आदत है कि आप ठहर नहीं सकते, पहली मर्तबा आपका सामना देखा, बिल्कुल बिल्कुल पहली मर्तबा है, और आप दावा भी नामुकम्मल है, दावा नामुकम्मल, अभी तनकीद शुरू नहीं हुई, तनकीद अब जो है ना, बात ये है, वकील साहब बैठे हुए हैं, मैंने दावा दे दिया उनको, अपना दावा मुकम्मल करके दे ताकि तनकीद शुरू हो। अगर मेरे दावे की कोई बात आपको है, कोई एतराज है तो वो करें, आपने तो कोई एतराज किया ही नहीं, क्योंकि मेरा दावा मुकम्मल है अपने अकीदे के मुताबिक। आपका अकीदा सरासर मुकम्मल नहीं है, नामुकम्मल है, और आपका अकीदा ये सरीह कुरान हदीस सहाबा के अक़वाल फतावा के खिलाफ है, इस वजह से तो आप बशरियत के लफ्ज़ को बीच में ला ही नहीं रहे। देखिए मुनाज़रा है, ये पहली शर्त है, 27 शर्तें हैं जो कि हमारे दरमियान में तय हुई हैं, इस पे दस्तखत हुए पड़े हैं। तो पहली शर्त है, मौजू है नूर व बशर, आपने नूर का तज़किरा किया है, बशरियत का लफ्ज़ आपने बीच में लाया ही नहीं है, तनकीद भी मुनाज़रे की तनकीद शुरू नहीं हुई, ये सिर्फ और सिर्फ इस बात की हो रही है कि आपका दावा नामुकम्मल है, मुनाज़रा भी शुरू नहीं हुआ। मुनाज़रे का वक्त है 7.5 घंटे, आप अपना दावा मुकम्मल करके लिख कर दें ताकि फिर तनकीद का वक्त शुरू हो जाए। पहली तकरीर शराइत के मुताबिक मेरी है 10 मिनट, और फिर उसके बाद आपकी है, इस तरह 10-10 मिनट की तकरीरें होंगी, और ये 2.5 घंटे तनकीद है, और 5 घंटे जो है ये मजीद दलाइल पेश की जाएंगे, और ये तनकीद और ये तवज़ी ये मुनाज़रे का बुनियादी हिस्सा है, ये भी बुनियादी हिस्सा, ये भी मुनाज़रा है, लेकिन अभी मुनाज़रे का वक्त शुरू नहीं हुआ। ये सारों को मैं इसलिए आगाह कर रहा हूँ कि जो फरीक भी वक्त से पहले मैदान छोड़ेगा उसकी शिकस्त होगी। आज पता चलेगा कि वास्ता किससे पड़ा है। मैं गुवाहाटी हूँ, लोग मुझे अल्हम्दुलिल्लाह जानते हैं। बात यह है कि मेरी तो जिंदगी मुनाज़रे में गुजर गई है। हजरात का हाल ये है कि अपना दावा लिख कर भी नहीं लाए थे, मैंने इनको सिखाया पढ़ाया कि लिख कर दो। हम तो दोनों दावे 2 तहरीरों पर लिख कर लाए, 2 तहरीरों पे, ताकि पहले से मैं इनको दे दूं। अभी तनकीद का वक्त शुरू नहीं हुआ, ये सारे हजरात गवाह हैं।
तनकीद तभी शुरू होगी कि जब आप अपना दावा मुकम्मल करके दे दें। तो बराए मेहरबानी बात यह है कि आगे बात तभी करेंगे, अभी तक आपने दावा लिख कर नहीं दिया, वो जो दिया था वो नामुकम्मल था, हमने आपको दे दिया। अभी आप मुकम्मल दावा बशरियत का तज़किरा करें कि बशरियत के मुताल्लिक आपका क्या अकीदा है। तो आपका ये अकीदा सर खिलाफ है शरीयत के, इस्लाम के, और बिल्कुल नामुकम्मल है। इसके अलावा शराइत की पाबंदी करनी चाहिए, और जो शराइत की पाबंदी नहीं करता वो मुनाफिक होता है, वो होता है मुनाफिक। क्योंकि जो शराइत होती हैं ये वादा होता है, अहद होता है, और वादे की खिलाफ वर्जी करना ये निफाक है, ये मुनाफिकत है। तो शराइत के मुताबिक हमने मुनाजरा करना है 7.5 घंटे। अब ये है कि मुनाजरे का वक़्त, तनकीद का वक़्त उस वक़्त शुरू होगा कि जब आप अपना दावा मुकम्मल करके दे देंगे। बाकी इधर उधर की गप्पे सुनाना, बातें सुनाना, इसका कोई फायदा नहीं होगा। बिल्कुल बारी बारी में बोलेंगे, आप अपनी बारी में बोलेंगे, हम अपनी बारी में बोलेंगे, लेकिन यह है कि अपना दावा मुकम्मल करके दो। हम आपको टाइम देते हैं। सबसे पहले मैं आपको कह देता हूं कि अपनी बारी में दावा पहले लिख कर देंगे, मुझे हाथ में पकड़ाएंगे, उसके बाद बात शुरू करेंगे। क्योंकि जब दावा मुकम्मल ही नहीं है तो फिर कैसे तनकीद शुरू करें। दावा आप लिख कर दें ताकि तनकीद शुरू हो जाए। और अगर आपने दावा मुकम्मल लिख कर नहीं दिया, वैसे आप खड़े हो गए बात के लिए, उस बात का कोई एतबार नहीं होगा, उसको नहीं सुना जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाटी साहब फरमा रहे थे कि जो शर्तों का पाबंद नहीं होता वो मुनाफिक होता है। आपने सुना वीडियो वालों भाई, सब ने सुना, आपने बोले इशारा से ये कि हम चाहते हैं मुनाजरा इत्मीनान के साथ हो। अब देखिए, अगर मैं क्वाटी साहब आपसे कहूं कि आपने कितने वादे किए, कभी देवबंदी, कभी बरेलवी, कभी भाभी, कभी ना, नहीं बोलेंगे आप। क्वाटी साहेब एक मिनट बात में माशाल्लाह फरीक़ैन की तरफ से जो बात देखने में आ रही है, ऐसे होना नहीं चाहिए। ये जो शराइत लिखी जाती है, शराइत मुनाजरा, ये बाहमी फरीक़ैन की रज़ामंदी से तहरीर की गई हैं, और इसमें ये बात लिखी हुई है, शेख नंबर 23 आप खोल के देख लें कि अगर कोई एक फरीक भी इन शराइत का इनराफ करेगा कि इनकी खिलाफ वर्जी करेगा तो वो अपनी शिकस्त का ऐलान करेगा। और शेख नंबर 6 आप पढ़ के देख लें कि ज़ातियात की बात नहीं की जाएगी, ज़ातियात को नहीं छेड़ा जाएगा। आपने सदर होने की हैसियत से
ہمارے مناظر کے لیے ایسا لفظ استعمال کیا ہے جو آن دی ویڈیو ہے، آن دی ریکارڈ ہے، آپ نے ان کو ٹٹو کہا ہے. اگر یہ لفظ میں آپ کو کہہ دوں تو یہ معذرت کریں گے سر. ایک منٹ سر، کرایہ کا ٹٹو کہا ہے. کوئی نہ سنت بقا ہے بکواس. ایک منٹ سنیں ایک منٹ. بھائی صدر کی بات صدر سے آپ یار آپ انصاف سے کام لیتے ہیں لیکن آپ بالکل بنا انصافی کرتے ہیں. میں آپ سے بول رہا ہوں، میں آپ اس لیے بول رہا ہوں کہ آپ زیادتی کرتے ہیں ہر جگہ. اچھا اگلی بات یہ ہے ایک منٹ، اگلی بات یہ ہے کہ اگر میں یہ الفاظ ان کو لٹا دوں تو یہ کہیں گے ذاتیات کو چھیڑ دیا. صاف لکھا ہوا ہے کہ ایک منٹ اصل بات بیان کرتے ہیں. صاف لکھا ہوا ہے صدر کی صدر کے ساتھ بات ہو، میں صدر ہوں، میں ان سے بات کر رہا ہوں، میں صدر سے بات کرتا ہوں، وہ بول پڑتے ہیں. یہ تو بات نہیں ہے. اس لیے صدر کی بات صدر سے، ابھی آپ بولیں، میں بول رہا تھا ابھی بولیں آپ. صدر کی بات صدر سے ہوگی، مناظر کی بات مناظر سے ہوگی. جب تنقید کا مسئلہ آئے گا صدر کرے یا مناظر، یہ شریعت میں ہے کہ تنقید صدر کر لے یا مناظر کر لے. وہ تنقید آپ کریں یا آپ کو مناظر کرے. ایک بات، آپ نے 2 دفعہ ذاتیات کو چھیڑا. پہلے یہ بتائیں آپ اس کا اقرار کرتے ہیں؟ صرف اتنی بات کا جواب دیں. آپ نہیں بولیں گے. انہوں نے کہا ہے یار آپ میں سے کوئی نہیں بولے گا. میرے بھائیوں، میں اگر یہاں پہ کھڑے ہو کے کہوں کہ میں نے مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کو بگایا ہے، آپ مجھے بتائیے گا ان کی شان زیادہ ہے یا تھانوی صاحب کی؟ میرے بھائی ٹھنڈے مت سن لیں، میں نے آپ کی بات سنی بڑے پیار سے. انہوں نے ببانگ دوخل کہا ہے کہ میں نے مولانا عمر اچھری رحمۃ اللہ علیہ کو بگایا. اشرف شالی کا انہوں نے نام لیا ہے. میری بات سن لیں، میں آپ کی بات میں نہیں بول رہا. پاٹی صاحب سننے کی قوت پیدا کریں، ٹھنڈے دل سے بات سنیں. میرے بھائی سننے بات سنیں. علامہ عبدالتواب سیکی کی انہوں نے نام لیا ہے. میں آپ سے کہتا ہوں رب کعبہ کی قسم اٹھا کر مصطفیٰ سے ہماری زیادہ قدر نہیں ہے. انہوں نے سب سے پہلے اپنے آپ کو پیش کیا. سناؤ میں آپ کے بیچ میں رہا ہوں، مصطفیٰ کی ذات کو کیسے پایا آپ نے؟ میں ارشد قادری بول رہا ہوں. پاٹی صاحب آپ کو رب کعبہ کی قسم میری بات سن لیں، میری بات سنیں. صدر کے ساتھ صدر کی بات. میں آپ سے بول رہا ہوں، بات تقریر کر رہے ہیں، آپ موضوع کی بات کریں. آپ ادھر ادھر کی باتیں سنائیں. آپ نے عمر اشرفی کا نام لیا نا ابھی؟ جی لیا انہوں نے. لیا. آپ نے آن دی ویڈیو عمر اشرفی کا نام لکھا دیں. آن دی ویڈیو انہوں نے نام لیا اور میری میں انتظامیہ کا آدمی ہوں. آپ نے کہا اگر ریکارڈ دکھا دیں کہ انہوں نے محمد عمر صاحب اچھلی کا نام لیا ہے پھر آپ کو قسط لے کے دینی پڑے گی. میں انتظامیہ کا آدمی ہوں، میں انتظامیہ کا آدمی، میرا حق ہے. انہوں نے کہا کہ ریکارڈ دیکھ بھائی سیکورٹی والے بات کریں. میں قاری صاحب کو مخاطب ہو کے کہہ رہا ہوں انتظامیہ کے آدمی ہیں. علامہ صاحب نے فرمایا بڑی اچھی بات کی ہے. انہوں نے کہا کہ ریکارڈ ہو رہی ہے. اگر پاٹی صاحب نے میں انتظامیہ سے بات کر رہا ہوں، میں انتظامیہ سے بات کر رہا ہوں. ایک منٹ بیٹھتے میری بات پوری آپ نے مجھے بات سنیں. جی سن دیکھیں جی بولیے. اگر تو آپ لے کے آنا تھا نا. آپ دیکھیں میری بات سنیں. اندر آ جاتا ہے. ایک منٹ بات سنیں. اگر تو مناظرہ ہے بات سنیں. ماجد صاحب اندر آؤ. جی بولیے. اچھا بات یہ ہے کہ سب سے پہلے ذاتیات کو آپ نے چھیڑا ہے. جی ٹھیک ہے. اگر فتح شکست لکھوانے کی بات ہے نا، اس میں لکھا ہوا ہے کہ ذاتیات کو چھیڑنا یہ شریعت کی خلاف ورزی ہے. چھیڑا سب سے پہلے آپ نے چھیڑا ہے. سب سے پہلے میری بات سنیں. سب سے پہلے آتے ہی جس بات پہ بحث ہوئی ہے سب سے پہلے ذاتیات کو آپ نے چھیڑا ہے.
اور یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ شرائط کی خلاف ورزی کرنا، یہ انحراف کرنا، یہ شکست کا اعلان ہوگا۔ آپ سب سے پہلے میری بات سنیں، میری بات پوری ہونے دیں۔ آپ نے شرائط کی خلاف ورزی کی ہے، سنیں یہ ایک منٹ بات سنیں میری بات مکمل۔ آپ نے ذاتیات کی بات چھیڑی ہے اور آپ نے چھیڑی ہے اور آپ نے شرائط سے انحراف کیا ہے۔ آپ سب سے پہلے بات سنیں، آپ صدر ہیں، آپ بتائیں آپ صدر ہیں؟ میں نے صاحب بعد میں چپ کرا نہیں آپ چپ کرائیں، چپ کرا باری باری اچھا میں چپ کرا دی۔ آپ شرائط کا انحراف کیا ہے، شرائط کی خلاف ورزی کی ہے۔ سب سے پہلے آپ اپنی شکست کا اعلان لکھ کر دے دیں، اعلان کر دیں، اس کے بعد بڑھا انہوں نے پتہ ہے میری بات سن لے توجہ سے، آپ کا اسم شریف کیا ہے؟ مجاہد۔ پہلی بات یہ ہے کہ آپ کی حیثیت یہاں پہ کیا ہے، آپ کو پتہ ہے؟ پھر ذاتیت کو بات میں پوچھ رہا ہوں آپ سے، صدر ہوں، صدر ہاں میں بار بار کہہ رہا ہوں صدر ہوں۔ حضرت چپ کریں پاٹی صاحب، مجھے خطاب کرو یار، آپ سے آپ کی بات نہیں ہے، صدر کا خطاب کیوں نہیں؟ خاموش یار یہ پاگل انسان ہے، پاگل ہے یار۔ بس بس وکیل صاحب کی بات سنیں، ایک منٹ ذرا، وکیل صاحب کی بات سنیں، بار بار ان کو کہہ رہا ہوں خاموش ہو جائے۔ وکیل صاحب کی بات سنیں، وکیل صاحب کی بات سنیں، بڑی مہربانی وکیل صاحب کی بات سنیں، کھڑے ہو کے بات کریں، دو لفظی بات پیغام دو، جو بھائی دونوں بات سنیں وہ میری جان پر ہو جاؤ، وہ میزبان نے کرن دو نے خود کرن دی میزبان نے دو لفظی پیغام دیں جو کام اٹھے، جو کہنا چاہتے لوگ کرن ہو۔ جی بیٹھ جائیں باقی صاحب، بڑی مہربانی آپ کی، بڑی مہربانی بہت مہربانی آپ کی، بند کر نہیں پتا کہ ایک منٹ صرف بات سننے میں وکیل صاحب کی بڑی مہربانی، یہ آپ سب کے فائدے میں بات ہے۔ آپ سیٹ کو دو، ایک منٹ بھائی صاحب آپ بیٹھے ہیں، آپ سب کسی جاتے ہیں، آپ سبھی لگ رہا ہے بند کریں۔ دو لفظی جو پر پیغام آیا جی تسی کہہ رہے سو دسو سارے۔ ہاں جی سارے سن لو جی قاری صاحب۔ جی بیان کرو۔ جی بات یہ ہے کہ الحمدللہ سارے عالم حضرات ہیں یہاں پر مناظرے کے لیے آئے تھے، لیکن جو شرائط طے ہوئی ہیں اس پر آپ نے عمل نہیں کیا، بار بار آپ ایک دوسرے کو ٹوک رہے ہیں کہ یہ ہے وہ ہے، اور یہ اتنا شور بنا کہ کسی نے پولیس میں رپورٹ کر دیا، ٹھیک ہے، 3 دفعہ تو مجھے بھی سننا چکا ہے، ویسے بھی وہاں سے آئی جی صاحب سے بھی وہ کہہ رہے ہیں جی اس کو آپ نے اجازت نہیں دی، تو آپ نے یہ مسئلہ خراب کیا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ حضرات ماشاءاللہ الحمدللہ عالم ہیں، لیکن مجھے افسوس ہے کہ آپ نے اپنی جو شرائط آپ نے خود لکھی تھی آپ نے انہیں پر عمل نہیں کیا، تو یہ بڑی غلط بات ہے۔ میں سمجھتا ہوں میں ایک نادین بندہ ہوں، آپ جس ہستی کے بارے میں بات کرنا چاہ رہے تھے ان کے بارے میں، تو آپ میرا خیال ہے آپ نے اس کو مجھے خاطر نہیں رکھا۔ اب میں معذرت چاہتا ہوں بحیثیت آپ کا میزبان سے، میں اس کو مزید جاری رکھ سکوں، میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں کہ آپ دونوں حضرات، میں بڑی معذرت سے کہہ رہا ہوں کہ آپ تشریف لے جائیں، تو آپ کے کبھی انشاءاللہ موقع ملے گا تو کسی اچھی جگہ پر اور دوبارہ شرائط طے کر کے اور اس پر عمل بھی کریں۔
یہ نہیں ہے کہ جو آپ نے شرائط طے کی ہیں آپ اس پر عمل نہ کریں، یہ بہت شرائط پڑ رہی وکیل صاحب نے بھی کہہ دیا ہے کہ انہوں نے شرائط کی پابندی نہیں کی ہے، ذاتیات کو چھیڑا ہے، لہٰذا ہار چکے ہیں۔ ایک تیسرے بندے نے فیصلہ کر دیا ہے جو انتظامیہ کا بندہ ٹھیک ہے بات ٹھیک ہے جو یہ صاحب بڑی مہربانی ہاں ٹھیک ہے کیمرہ کیسے بند ہو یار؟ یہ کیمرے بند کروائے فیصلہ نہیں کر دیا
جی جی قاری صاحب کیا فرمایا آپ نے؟ صاحب نے صاحب نے جو بات کہی تھی تھوڑی دیر بعد خود رکھو کیمرہ اوپر جان دے یار مہربانی کیمرہ یار دے کرا کے پاس ہمارے پاس ادھر آ جاؤ بڑی مہربانی خواجہ صاحب بار بار فون کے نام رابطے ہو رہے ہیں بار بار فون آ رہے ہیں اگر اسی سنو یار ایک منٹ اگر دوستی یا دوست اگر ساری کسی انتظامیہ دی یا سکورٹی والے کی بات تسلیم کرنے واسطے تیار نہیں تو اسی بات کرنے جا کے دروازہ کھول دیں گے جو تھوڑے کو تسی کر جو نہ وہ کتابوں میں یہ ہمارے ساتھ مولانا امیر نواز صاحب موجود ہیں جو کہ اس جائے مناظرہ کے منتظم تھے.
दोनों फरीकैन की जानिब से मुत्तफ़िका तौर पर इनको मुंतज़िम तस्लीम किया गया था। उन्होंने भी इनको मुंतज़िम तस्लीम किया और इनके इंतज़ामी उमूर पर एतमाद भी किया। हम आज इनसे पूछते हैं कि आज के मुनाजरे में क्या कार्रवाई हुई और क्या चीज़ इनके सामने आई, उसूली तौर पर मुनाजरा कौन जीता है और मुनाजरे से राय अफराद किसने इख्तियार की है। तो मौलाना अमीर साहब, आप ये बताएंगे कि सुबह जब आप तशरीफ़ लाए हैं और बरेलवी हज़रात की आमद के मुतालिक आप मुझे बताएँ कि आपने क्या देखा। हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह, सुबह जिस वक़्त मैं पहुंचा तकरीबन 8 साढ़े 8 बजे के वक़्त में, तो यहाँ पर हज़रत मौलाना मलक मोहम्मद सादिक कोहाटी साहब और उनकी पूरी टीम यानी अहले सुन्नत वल जमात उलमाए देवबंद से ताल्लुक़ रखने वाले उलमाए हज़रात पूरे बरवकार तरीके से मौजूद थे, पूरे इंतज़ाम के साथ, पूरी तैयारी के साथ। और दूसरी मुखालिफ पार्टी बरेलवी हज़रात, उनमें से कोई भी नहीं था। काफ़ी देर के तकरीबन 9 बजे के लगभग, हालांकि ये बताया गया था कि 9 बजे जो है ये मनाजरा शुरू होने का वक़्त है, लेकिन इस वक़्त तक उनका कोई भी आदमी नहीं था। और 9 बजे तकरीबन वो उनमें से 2-4 आदमी आए हैं जिन्होंने कहा है कि हम इंतज़ामिया से ताल्लुक़ रखते हैं। उनके साथ हमारी कुछ बातचीत हुई है और उन्होंने जो मासबका मुत्तफ़िका तौर पर शराइत कबूल की गई थी उनसे इन्हिराफ करते हुए एक नई शर्त लगाने की उन्होंने ज़िद की कि ये जी लिखा जाए कि हमारी तरफ से हम जिम्मेदारी देते हैं कि कोई बदकलामी या कोई बदनज़मी नहीं होगी। उसके लिए हमने उन्हें ये भी उनके पूरी कर दी। चलो, पहले मुत्तफ़िका शर्तों के बाद फिर एक नई शर्त भी उनको लग कर दी। तो उन्होंने कहा नहीं जी, ये आपने कागज़ पे लिखी है, पैड पर होना चाहिए। फिर जी पैड का मसला बना कि हम यहाँ से एक जामिया का पैड लिख देते। उन्होंने फिर कहा नहीं जी, वो असल में फरार करने की कोशिश कर रहे थे। कहते जी रावलपिंडी से जहाँ से यह बात चली है वहाँ से यह पैड होना चाहिए और कारी मोहम्मद इदरीस हक्कानी साहब के पैड पर होना चाहिए। तो हमने उन्हें फ़ोन किया, वो शर्तें जो बात थी उन्होंने खुद उनको लिखाई। उन्होंने वहाँ से फिक्स के ज़रिए से वो करके यहाँ पैड के ज़रिए से भेजा। हालांकि जो ये शर्त उन्होंने रखी पैड वाली, ये शराइत के अंदर, शराइत मुनाजरा में तो ये बात नहीं लिखी गई थी, बल्कि सिर्फ इतना लिखा हुआ था कि उनको जो है ज़मानतनामा लिख कर दिया गया, ज़मानतनामा। लेकिन उन्होंने एक नई शर्त रखी और इससे उनका पता लगा कि वो भागने का और फरार करने का वो तकरीबन ये बहाना बना रहे थे, ढूंढ रहे थे। इसलिए नई नई शर्तें वो बीच में डाल रहे थे कि ये भी लिख के दो जी, ये भी लिख के दो जी, ये भी लिख के दो जी। बार के हमने हर तरफ से ये कोशिश की कि आज इनको मौके फरार से मौका का नहीं देना और इनको यहाँ इंशाअल्लाह इसी पर लाएंगे कि ये मुनाजरा करें। फिर जिस वक़्त मुनाजरा शुरू हुआ, माशाअल्लाह यहाँ थे जज साहब चौधरी माजिद साहब, उनकी निगरानी में हमारी मुंतज़िम कमेटी की मौजूदगी में ये मनाजरा शुरू हुआ। तो इस वक्त सबसे पहली बात यह थी कि दावा मनाजरा लिख कर दिया जाए, लेकिन बार बार इसरार के बावजूद आप देखेंगे वीडियो में भी कि उन्होंने मनाजरे का दावा लिख कर तक नहीं दिया। जब उनसे फिर इसरार किया गया कि मनाजरे का दावा लिख कर दिया जाए, क्योंकि आपने ये चैलेंज दिया है नूर व बशर पर, तो आप मनाजरे से दावे से फरार अख्तियार कर रहे हैं। तो उन्होंने आगे से बहाने बनाना शुरू कर दिए, ज़ातियात पर उतर आए और उन्होंने मुकम्मल ये तैयारी कर ली कि हमने आज ये मनाजरा करना नहीं। बार के हमें कम अज़ कम हमारे इल्म में ये इजाफा हुआ है कि ये लोग झूठे हैं, मसले मौके से फरार अख्तियार करते हैं, हकीकत छुपा लेते हैं और सामने जाहिर नहीं करते। अच्छा, ये बताएं आप मुझे कि क्या मौलाना सादिक खान कोहाटी साहब जो कि मसले के देवबंद की तरफ से मुनाजिर थे, उन्होंने अपना दावा मुकम्मल लिख कर दिया था उनके सामने? हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह। आप इसकी तस्दीक वीडियो से भी करेंगे कि मौलाना मोहम्मद सादिक कोहाटी साहब ने मुकम्मल तौर पर जो दावा था उन्होंने मुकम्मल तौर पर लिख के दिया उनको, लेकिन उनकी तरफ से जब दावा आया तो वो अधूरा था, नाकिस था। जब उनकी तरफ से वापस कर दिया गया तो फिर भी उस तरफ से कोई जवाब नहीं आया। तो क्या आया जो दावा मौलाना सादिक खान कोहाटी साहब दामद बरकातहू ने लिख कर उन्हें दिया था, उन्होंने उस पर कोई शिकवा शिकायत या उसकी कमी बेशी की कोई बात की? नहीं, उस पर तो उन्होंने कोई भी बात नहीं की। गोया कि उन्होंने उस दावा हमारे मौलाना मोहम्मद कोहाटी साहब के दावे को सही तस्लीम कर लिया। तनकीहात की नौबत ही उन्होंने नहीं आने दी, क्योंकि वो खुद झूठे लग रहे थे और अपना दावा ही तक लिख कर नहीं दे रहे। अच्छा, आप जहाँ पे आप फरमा रहे हैं कि उनसे दावे के बाद जो है बात चली ज़ातियात पर आ गई, तो आप इस बारे में क्या बताएंगे कि ज़ातियात के बारे में कोई शर्त लिखी गई थी शराइत मुनाजरा? हाँ जी, शराइत मनाजरा में ये शर्त मौजूद थी और है भी। आप वीडियो पे भी देखेंगे कि जो शहजाद, जो पार्टी, जो फरीक भी ज़ातियात की तरफ आएगा उसकी शिकस्त तस्लीम कर ली जाएगी। इस उसूल को देखते हुए उनकी शिकस्त मुकम्मल तौर पर, क्योंकि उन्होंने शराइत मनाजरा से इन्हिराफ किया।
اور جس کا اعلان چودھری ماجد صاحب نے بھی کیا ہے ماشاءاللہ کہ شرائط سے انحراف انہوں نے کیا ہے اور ذاتیات والی شرائط وہ پورا نہیں اتر سکی. اچھا یہاں پہ ساتھی یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس شرط کو ان کو ایک دفعہ تنبیہ بھی کی گئی اور ان کی طرف سے طارق ضیاء چشتی تھے دیگر لوگ تھے انہوں نے یقین دہانی کرائی مسلک اہل سنت والجماعت. ہاں جی بالکل انہوں نے ہماری دوبارہ یہ کچھ نہیں ہوگا لیکن اس کے باوجود ارشد قادری نے دوبارہ پھر جو ہے اس شرط سے انحراف کیا. آپ اس بارے میں ہم جو ساتھی انتظامیہ میں تھے وہ ہمیں پیچھے لے گئی ان کی انتظامیہ. انہوں نے ہم سے باقاعدہ معذرت کی اور کہا یہ کہ ہم ویڈیو کے سامنے بھی اپنے مناظر صاحب سے صدر سے معذرت کروائیں گے. یہ انہوں نے ایک غلط قدم اٹھایا کہ انہوں نے ذاتیات پر اور شرائط کا انہوں نے شرائط سے انحراف کیا ہے. آپ یہ بتائیں گے کہ آپ کے ساتھ وہ کون تھے ان کے ذرا نام ہاں جی میرے ساتھ ان کی انتظامیہ میں سے جنہوں نے یہ بات کی ان میں نے ایک طاہر رضا چشتی صاحب تھے, ایک تھے فیاض الحسن صدیقی صاحب تھے اور انہوں نے اس بات کو تجویز کیا اور تسلیم کیا کہ زیادتی ہماری طرف سے ہوئی ہے اور شرائط سے انحراف بھی ہمارے ساتھیوں نے کیا ہے یعنی بریلوی ہونا. بہت شکریہ. بابا جی کو اور یہاں کا مقامی نوجوان آپ یہ بھی بتائیں کہ آپ چونکہ انتظامیہ میں تھے تو آپ اس طرف بھی جاتے تھے پوری معلومات لیتے تھے اور ادھر بھی آ کے پوری معلومات لیتے تھے. آپ ہمارے ناظرین کو یہ بتائیں کہ آپ جس وقت وہاں پر موجود تھے تو ان کی جو عوام ان کے ساتھ تھی جیسا کہ شرائط میں لکھا ہوتا 15 آدمی دونوں طرف سے ہوں گے تو ان میں سے ممتاز صدیقی سے خود ان کی عوام بھی یہ فرمائش کر رہی تھی کہ آپ اپنا دعویٰ مکمل لکھیں. اس بارے میں آپ بتائیں. ہاں جی یہ بھی جب وہ رولا پڑا ہوا تھا اور ہم صلح صفائی دونوں فریقین کو بٹھانے کے لیے اس طرف گئے اور ساتھیوں کا یہ اصرار تھا یعنی ان کی انتظامیہ کا کہ ان کو بٹھاتے ہیں اور ان سے معذرت کرواتے ہیں. جس وقت ہم وہاں پہنچے تو وہ انہوں نے اپنے مناظر صاحب کو گھیرا ہوا تھا اور کہہ رہے تھے کہ آپ نے کس پڈے میں ہمیں ڈال دیا ہے نور بشر کے. ہاں جی یہ تو آپ نے ان سے پنگا لیا ہے کس طرح جان چھڑائی. تو میں نے جو جواب سنا وہ یہ تھا کہ یار کسی بھی طریقے سے لکھ کے دے دو جان چھڑاؤ. تو یہ صدیقی سب پھر بھی تیار نہیں ہوئے کہ وہ لکھ کر دیں اور اس کے بعد بھی انہوں نے کوئی بات بھی نہیں کیا نہ اس طرف ہوئے بلکہ وہ پریشان ہی بیٹھے رہے کہ میں کیا کروں اور کس طرف جاؤں. صاف تاثرات اور یہی تھے جو ہمیں یہ سبق ملا اور اسے ہم نے عبرت پکڑی کہ یہ لوگ ویسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں رولا ڈالتے ہیں کہ نور ہے نور ہے لیکن جب مین موقع پر بات آتی ہے تو یہ اسے صحیح طریقے سے ثابت نہیں کر سکتے ہیں. پھر کبھی ادھر کی پھر کبھی ادھر کی مارتے ہیں اور ان کے پاس کوئی دلیل شریک نہیں ہوتی. بہت بہت شکریہ امیر نواز صاحب. آپ نے ناظرین دیکھا ابھی امیر نواز صاحب جو کہ انتظامی امور میں تھے یہ خود موجود تھے مناظرے میں اور ابھی انشاءاللہ ہم آپ کو چودھری ماجد صاحب جو کہ یہاں پہ نگرانی کر رہے تھے پوری انتظامیہ ٹیم کی ان کے بھی تاثرات آپ کے سامنے پیش کریں گے. اور ویڈیو میں آپ نے دیکھا کہ دونوں فریقین موجود تھے, دونوں مناظرین صدرین موجود تھے. ان کی ٹیم کی موجودگی میں انہوں نے باقاعدہ اعلان کیا کہ جو مسلک بریلویت ممتاز صدیقی ارشد قادری اور ان کی پوری ٹیم نے شرائط سے انحراف کیا ہے. شرط نمبر 6 کے مطابق کہ کوئی بھی مناظر کسی کی ذاتیات کو نہیں چھیڑے گا. ارشد قادری نے 2 دفعہ یہ نازیبہ حرکت کی اور مولانا صادق خان کوہاٹی صاحب کی ذاتی شخصیت کو ہٹ کیا. اس پر جو ہے ان کی اپنی عوام بھی جیسا کہ امیر نواز صاحب بتا رہے ہیں کہ ان کے انتظامی لوگ بھی کہہ رہے تھے ہمارے مناظر کی طرف سے یہ باقاعدہ غلطی ہوئی ہے اور ہم اس کا اعتراف کرتے ہیں اور ہماری شکست ہے. اور چودھری ماجد صاحب نے ان کے سامنے اس بات کا اعتراف کیا. ابھی وہ بابا جی کو بلواؤ بھائی. بابا جی کے ساتھ جہانداد صاحب موجود ہیں ماشاءاللہ. یہ بھی آج مناظرے میں موجود تھے اور یہ ایک 30 40 آدمی ہیں جو کہ نہ ان کی طرف سے تھے نہ ہماری طرف سے. تو ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ انہوں نے مناظرے میں آج کیا دیکھا. آپ اپنے تاثرات کیا؟ دیکھیے جی میں تو اپنے بھائی کے ساتھ جو یہاں پہ موجود تھے ٹھیک ہے جی. ہم یہاں پہ آئے تھے جو ہم نے یہاں پہ روٹین دیکھی ہے صبح سے ہم تقریباً بیٹھے ہوئے تھے ان کے ساتھ. صبح ان کے جو علماء ہیں یا جو بند علماء ہیں جو ان سے ہم نے پوچھا کیا ٹائمنگ ہے. انہوں نے کہا یار کہ ٹائمنگ تو 9 بجے مناظرہ شروع ہونا ہے اور یہ تقریباً انتظار کرتے رہے ہیں 11 بجے تک. 11 بجے کے بعد وہ آئے دوسری آزاد بریلوی پارٹی اور ان کا مناظر یہاں پر موجود نہیں تھا. اس کے بعد یہ تو سب کو ہی پتہ ہے, آپ نے اوروں سے بھی پوچھا ہوگا کیا صورتحال تھی ان کی. وہ تو پہلے تو جو ان کے 2 بندے آئے تھے ان سے پتہ لگ رہا تھا کہ یہ بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں جو آپ لوگوں نے ماشاءاللہ ناکام بنائی ہے. اور جب بٹھایا تو انہوں نے وہ دلیل نہیں پیش کی. دلیل کہتے ہیں آپ کیا کہتے ہیں دعویٰ جی دعوی وہ نہیں پیش کر سکے جو آپ کے مناظر صاحب نے پیش کیے کوہاٹی صاحب نے. وہ جس طرح انہوں نے پیش کیا دعویٰ وہ ان بیچاروں کو تو دعویٰ لکھنا ہی نہیں آتا تھا تو وہ کیسے مناظرہ کر سکتے تھے.
इससे तो साफ ज़ाहिर है। और आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो जो आप लोगों ने आज मुनाज़रा किया। नानोत वी कलशकर सिद्क़ो वफ़ा का पेकर, नानोत वी कलशकर सिद्क़ो वफ़ा का पेकर, उलमाए देवबंद उलमाए देवबंद हक़ गोई के जुर्म में योरश हो या अमन में सहते रहे सितम, उलमाए देवबंद नानोत वी कलशकर सिद्क़ो वफ़ा का पेकर, उलमाए देवबंद उलमाए देवबंद, ज़ालिम का ज़ुल्म रोका कुफ़ार को नचाया, अंग्रेज़ भेड़िए से खिता है ये छुड़ाया, ज़ालिम का ज़ुल्म रोका कुफ़ार को नचाया, अंग्रेज़ भेड़िए से खिता है ये छुड़ाया, ओ शामली का मैदान ज़ामिन है ख़ून ग़रक़ा, ओ शामली का मैदान ज़ामिन है ख़ून ग़रक़ा, किया मौत को पसंद उलमाए देवबंद, नानोत वी कलशकर सिद्क़ो वफ़ा का पेकर, उलमाए देवबंद उलमाए देवबंद, खून से क़सीदे लिख कर अस्हाब मुस्तफ़ा के, सिद्दीक़ उमर गनी के, हैदर शेर खुदा के, खून से क़सीदे लिख कर अस्हाब मुस्तफ़ा के, सिद्दीक़ उमर गनी के, हैदर शेर खुदा के, जंगवी फारूक़ इज़हार शुएब हबीब मुख्तार, जंगवी फारूक़ इज़हार शुएब हबीब मुख्तार, चलनी करे बदन उलमाए देवबंद, नानोत वी कलशकर सिद्क़ो वफ़ा का पेकर, उलमाए देवबंद उलमाए देवबंद, इस मादी दौर में वो असलाफ का निशान था, हिम्मत में हौसले में रिफ़अत का आसमां था, अस्हाब का था खादिम वो प्यारा तारिक़ आज़म, अस्हाब का था खादिम वो प्यारा तारिक़ आज़म, फ़ुरक़त का दे गया गम उलमाए देवबंद, नानोत वी कलशकर सिद्क़ो वफ़ा का पेकर, उलमाए देवबंद उलमाए देवबंद, दरख़्वास्ती बुखारी और हज़रत लाहौरी, क़ाज़ी
احسان اختر اور حضرت بنوری درخواست تھی بخاری اور حضرت لاہوری قاضی احسان اختر اور حضرت بنوری مرزا کے لیے تھے ہر جائے کے لیے تھے مرزا کے لیے تھے ہر جائے کے لیے تھے وہ موت کا زخم علماء دیوبند نانوت بھی کلش کر صدق وفا کا پے کر علماء دیوبند علماء دیوبند میوات کا علاقہ تاریکیوں کا ڈیرا الیاس نے لہرایا تبلیغ کا یہ پھیرا میوات کا علاقہ تاریکیوں کا ڈیرا الیاس نے لہرایا تبلیغ کا یہ پھیرا ان کی تڑپ کو دیکھو فکر و کرب کو دیکھو ان کی تڑپ کو دیکھو فکر و کرب کو دیکھو سارے جہان کا غم علماء دیوبند نانوت بھی کلش کر صدق وفا کا پے کر علماء دیوبند علماء دیوبند پت کے وہ جزیرے اور مالٹا کی راتیں شیروں کے حوصلے کی سگروں وفا کی باتیں محمود مدنی پیارے پستے رہے وہ سارے محمود مدنی پیارے پستے رہے وہ سارے لیکن ہوئے نخم علماء وکیل اعناب مولانا صادق خان کوہاٹی صاحب اپنی ٹیم کے ساتھ فتح حاصل کرتے ہوئے ابھی پنڈی راولپنڈی کی طرف رواں ہو رہے ہیں. کچھ ہی دیر میں ان کی گاڑی ابھی آپ کیمرے میں دیکھیں گے رواں دواں ہوں گے. آپ ہم بتاتے چلیں 24 تاریخ بروز ہفتہ کو متاز صدیقی کے ساتھ باقاعدہ باہمی تعاون کے ساتھ اور باہمی رضامندی کے ساتھ مناظرہ طے ہوا تھا مرکز تحریک اسلامی بالمقابل لیاقت باغ راولپنڈی میں. جا کے مسلک اہل سنت والجماعت علماء دیوبند کی ٹیم وہاں پہنچی لیکن متاز صدیقی وہاں پر بالکل نہیں آئے. اور پھر آج ہم 27 مارچ کو وقت مقررہ پر جائے مناظرہ پہ پہنچے ہیں. سب سے پہلی بات ہے کہ متاز صدیقی ٹائم پر نہیں آئے. دوسرے نمبر پہ یہ کہ انہوں نے دعویٰ ہی اپنا مکمل لکھ کر دینے سے انکار کر دیا اور اس کے بعد پھر ذاتیات کے اوپر بات کی اور شرائط کی خلاف ورزی کرتے ہوئے انہوں نے جو ہے ابھی آپ دیکھ رہے ہیں ہم اس وقت جی ٹی روڈ کے اوپر موجود ہیں جہاں سے مولانا صادق خان کوہاٹی صاحب فتح حاصل کرتے ہوئے قاطع بریلویت اس وقت الحمدللہ اپنی ٹیم کے ساتھ واپسی ہو رہے ہیں. آج 27 مارچ بروز منگل ہم اس وقت گجرانوالا میں موجود ہیں. گاڑی آپ کے سامنے آ چکی ہے. مولانا صادق خان کوہاٹی صاحب دواں جا رہے ہیں. یہ آپ دیکھ رہے ہیں سر بلند دیوبند دیوبند علماء صادق کوہاٹی صاحب زندہ باد تکبیر اللہ اکبر سر بلند دیوبند دیوبند علماء صادق کوہاٹی صاحب زندہ باد زندہ باد
नबूवत जिंदाबाद, ताजदार खत नबूवत जिंदाबाद, खुलफाए राशिदीन जिंदाबाद, सरवकफ सरबुलंद सरवकफ सरबुलंद। चले अल्लाह आज आप नजर आए मिले मिले सारे साथ एक एक करके मिलते जाएंगे, मिलते जाएं बैठ जाएं फ्रंट सीट बोले आप हज़रात की दुआओं से और आपके इखलास से जो अल्हम्दुलिल्लाह मुनाज़िर के इब्तिदा ही में वो मैदान छोड़कर नहीं चाहते थे, बड़ी मुश्किल से लाएंगे सर सही सूरत كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. پڑھنے والا بچہ آقا سے عقیدت کا سفر کیسا لگے گا، آقا سے عقیدت کا سفر کیسا لگے گا، دیکھیں گے جو طیبہ کا نگر کیسا لگے گا، آقا سے عقیدت کا سفر کیسا لگے گا، دیکھیں گے جو طیبہ کا نگر کیسا لگے گا، روزے میں ابو بکر عمر ساتھ ہے ان کے، روزے میں ابو بکر عمر ساتھ ہے ان کے، یوں سات ستاروں کا کمر کیسا لگے گا، یوں سات ستاروں کا کمر کیسا لگے گا، آقا سے عقیدت کا سفر کیسا لگے گا، دیکھیں گے جو طیبہ کا نگر کیسا لگے گا، جائیں گے مدینے میں مجھے پہلی نظر میں، جائیں گے مدینے میں جائیں گے مدینے میں مجھے ماشاءاللہ آپ تمام ساتھیوں کو مبارکباد دیتے ہیں. ابھی پورے مناظرے کی جو تفصیل ہے وہ مولانا صادق خان قاٹی صاحب خود بتائیں گے. الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے اللہ پاک نے دلائل کی دنیا میں جہاں باطل کے آمنے سامنے بالکل دلائل کے ساتھ بات ہونی تھی، وہاں پہ ذریت بریلویت تمام کے تمام جتنے بڑے بریلوی تھے ان کے سارے نامور وہاں موجود تھے، اور شہر بھی ان کا تھا اور سارا علاقہ بھی ان کا تھا. الحمدللہ جو بند کے بیٹوں نے روحانی ان بیٹوں نے الحمدللہ وہاں پہ اپنے مسلک کا خوب بچاؤ کیا، خوب دفاع کیا، اور الحمدللہ ہم نے ان کے سامنے اپنا نظریہ اپنا عقیدہ بھی رکھا، اور تمام ہماری پوری کی پوری ٹیم جائے مناظرہ پہ وقت پہ پہنچ گئی تھی. الحمدللہ جیسا ہمارے کابر بتاتے ہیں کہ یہ جتنے بھی باتیں ہیں غیر مقلد اور بالخصوص بریلویت، یہ انگریز کا ایک خود ساختہ پودا ہے جس کو انگریز نے دیوبند کو ختم کرنے کے لیے، دیوبندیت کو ختم کرنے کے لیے پیدا کیا، اور احمد رضا خان بریلوی کو اس کام کے لیے اس نے تیار کیا. آج الحمدللہ
وہی رضا خانی آج الحمدللہ اس دیوبند بیٹے کے سامنے وہ کچھ دیر بھی نہیں ٹھہر سکی، وہ اپنا دعویٰ بھی نہیں لکھ کر دے سکی. آج دنیا نے خود ہم نے وہاں لوگوں کے بیان ریکارڈ کرائے الحمدللہ، وہ آپ سب کے سامنے نیٹ پہ آ جائیں گے. ابھی میں بلا تاخیر وکیل احناف فخر اہل سنت حضرت مولانا محمد صادق خان صاحب کوہاٹی ان کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور آپ کے سامنے مناظرے کی پوری وضاحت پیش کریں. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، علامہ کوٹی صاحب، علامہ کوٹی صاحب. الحمدللہ والصلاة والسلام علی محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حمد و صلات کے بعد سب سے پہلے میں آپ علماء، قراء، حفاظ، طلباء، اسی طرح اور عوام الناس، ہمارے بزرگ، اس مدرسے کے منتظمین، خصوصاً اس مدرسے کے محتمم، ہمارے قائد حضرت مولانا علامہ محمد ادریس حقانی صاحب حفظہ اللہ کو ہم دلی مبارک بات پیش کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے اپنے فضل اور کرم سے اور آپ کی دعاؤں سے آج کا مناظرہ ہم نے جیت لیا گجرانوالہ کی سرزمین پہ. اور آج 27 مارچ ہے سن 2012. اس سے پہلے 24 مارچ کو بھی مناظرہ مقرر ہوا تھا اسی نور و بشر کے موضوع پہ انہی لوگوں کے ساتھ راولپنڈی میں لیاقت باغ کے سامنے ان کی جگہ ہے، ان کا دفتر ہے تحریک اسلامی. اس دفتر میں یہ مناظرہ نور و بشر کے موضوع پہ مقرر ہوا تھا. ہم وقت پہ پہنچ گئے تھے لیکن یہ بریلویت نہیں آئی. پھر انہوں نے دوسرا پیتڑا بدلا کہ گجرانوالہ میں ہم مناظرہ کرنا چاہتے ہیں. حالانکہ 27 تاریخ جو مقرر ہوئی تھی تو دونوں فریقین کے اتفاق سے اس تاریخ کو مقدم کر دیا گیا تھا کہ 27 کے بجائے 24 کو مناظرہ کریں گے. لیکن 24 کو یہ نہ آئے اور پھر انہوں نے کہا کہ ہم 27 کو کریں گے. تو اللہ کے فضل اور کرم سے ہم مناظرہ گاہ میں صبح تقریباً 8 بجے پہنچ گئے تھے جہاں مناظرہ ہونا تھا اور وقت تھا 9 بجے کا. 9 بجے مناظرے نے شروع ہونا تھا لیکن ہم تقریباً 8 بجے پہنچ گئے تھے. پھر جب وہ ان کی باری آئی تو انہوں نے سب سے پہلے یہ کہا کہ ہمیں حقانی صاحب اپنے پیڈ پہ جامعہ رحمانیہ جو آپ کا یہ مدرسہ ہے اس پیڈ پہ ہمیں لکھ کر دے کہ میں ذمہ داری اٹھاتا ہوں کہ آپ کو کسی قسم کا نقصان دیوبندیوں کی طرف سے نہیں ہوگا. تو حقانی صاحب نے فیکس کے ذریعے سے 4-5 منٹ میں یہ تحریر ہماری طرف ارسال کر دی اور ہمیں مل گئی. ہم نے وہ پیڈ پہ سارے دستخط کر کے حقانی صاحب کا بھی دستخط تھا وہ ہم نے ان کو دے دی. پھر اس کے بعد بھی یہ میدانی مناظرہ میں نہ آئے. ہوتے ہوتے کوئی تقریباً یہ 11 بجے پہنچے. حالانکہ ٹائم تھا 9 بجے کا اور شرائط میں یہ لکھا ہوا ہے کہ 9 بجے کے بعد 10 بجے تک انتظار کیا جائے گا. اگر 10 بجے تک کوئی فریق نہیں آئے گا اس کی شکست ہوگی. ایک تو اس لحاظ سے بھی ان کو شکست تھی
لیکن ہمارا مزاج ہے مناظرہ کرنے کا. ہمارے اس سے پہلے بھی بے شمار مناظرے ہوئے ہیں، نیٹ پر موجود ہیں. یہ 11 بجے آئے، اس کے باوجود ہم وہاں موجود تھے. پھر آمنے سامنے ہم بیٹھے، یہ سارے علماء ہمارے ساتھ تھے. جب ہم آمنے سامنے بیٹھے تو ہم اپنا دعویٰ نور و بشر کے موضوع پہ، اور دیکھیں یہ حافظ، چھوٹے چھوٹے حافظ، یہ قرآن کے حافظ ہیں. قرآن کے الفاظ تو ان کو یاد ہے. آپ قرآن میں بار بار پڑھتے ہیں، آیت نمبر 110 سورۃ الکاف 16واں پارہ. قرآن کہتا ہے قل انما انا بشر. محبوبہ آپ اعلان کر دیں کہ میں محمد علیہ الصلوۃ والسلام بشر ہوں. 30 پاروں میں کوئی نہیں دکھا سکتا کہ قرآن نے یہ کہا ہو قل انما انا نور. محبوبہ آپ اعلان کر دیں کہ میں نور ہوں. یہ قرآن میں کوئی نہیں دکھا سکتا، قرآن میں ہے ہی نہیں. اسی طرح آیت نمبر 93 سورت بنی اسرائیل 15 پارہ. قرآن کہتا ہے قل سبحان ربی هل کنت الا بشر رسولا. محبوبہ آپ اعلان کر دیں کہ میرا رب بڑا پاک ہے، سارے عیبوں سے پاک ہے. هل کنت، میں محمد علیہ الصلوۃ والسلام نہ ناری مخلوق ہوں نہ نوری مخلوق ہوں. الا بشر رسولا، میں تو بشر ہوں جو کہ رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں. اسی طرح قرآن بھرا پڑا ہے، بار بار قرآن کہتا ہے کہ میرا محبوب علیہ الصلوۃ والسلام بشر ہے. ہاں ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ سب سے اعلیٰ اور بالا. بس خلاصہ یہ ہے کہ علماء دیوبند اہل سنت والجماعت، علماء دیوبند کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ کے بعد سب سے اعلیٰ اور بالا ہستی وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بشریت بھی سب سے اعلیٰ اور بالا، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات بھی سب سے اعلیٰ اور بالا، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی صفات بھی سب سے اعلیٰ اور بالا. بس خلاصہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی ہر چیز سب سے اعلیٰ اور بالا. قرآن اسی کو بیان کرتا ہے تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض. اللہ فرماتے ہیں ہم نے بہت سارے رسولوں کو پیدا کیا، نبیوں کو پیدا کیا، بعض کو ہم نے بعض پہ فضیلت عطا کی. لیکن ہمارا یہ عقیدہ ہے، اہل سنت والجماعت علماء دیوبند کا یہ عقیدہ ہے کہ جو فضیلت اور بلندی اور اونچائی اللہ رب العزت نے اپنے پیارے محمد علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا کی ہے، اس بلندی کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. بہرحال ہم جب آمنے سامنے بیٹھے، میں نے اپنا دعویٰ 2 کاغذوں پہ لکھا ہوا تھا، کیونکہ اللہ کے فضل اور کرم سے ہم مناظرے کے ایک ایک نقطے کو جانتے ہیں. میرا مقصد یہی تھا کہ پہلے سے میں یہ دعویٰ لکھ دوں، ایک تحریر ہمارے پاس ہوگی اور ایک تحریر ہم ان کو دے دیں گے کہ یہ ہمارا دعویٰ ہے، عقیدہ ہے. تو جب سامنے ہم بیٹھے، میں نے کہا آپ اپنا دعویٰ ہمیں لکھ کر دیں. انہوں نے کوئی دعویٰ پہلے لکھا ہوا نہیں تھا. وہ پریشان ہو گئے کہ یہ ہم سے دعویٰ مانگ رہا ہے. میں نے کہا میرے پاس اپنا دعویٰ لکھا ہوا ہے اور 2 کاغذوں پہ میں نے لکھا ہوا ہے. اس واسطے لکھا ہے پہلے سے کہ ایک عقیدے اور دعوے والا کاغذ آپ کو دوں گا اور ہمارے 3 آدمیوں کے دستخط موجود ہیں، ایک میرا، ایک صدر صاحب کا اور ایک مولانا وقار صاحب کا. تو میں نے کہا
ہمارا دعویٰ لکھا ہوا ہے، آپ اپنا دعویٰ ہمیں ایک ہاتھ میں دیں اور دوسرے ہاتھ میں ہم سے دعویٰ لیں۔ وہ پریشان ہو گئے، پھر آپس میں مشورہ کرنے لگے کہ اب دعویٰ لکھنا چاہیے، دعویٰ اب لکھنا چاہیے۔ اور مناظر وہ بالکل خاموش بیٹھا ہوا تھا، اس کو دعویٰ لکھنا بھی نہیں آتا تھا۔ آپ سی ڈی میں دیکھ لیں گے، انوار حنفی آیا ہوا تھا۔ وہ انوار حنفی جو کہ میرا آج سے تقریباً 10 سال پہلے مناظرہ ہوا تھا عبد الطواب سے علم غیب کے موضوع میں، اس مناظرے میں بھی انوار حنفی تھا، وہ مناظرہ بھی نیٹ پر موجود ہے۔ پھر یہ انوار حنفی خانیوال کے مناظرے میں بھی تھا، جو کہ میرا شوکت سیالوی سے مناظرہ ہوا تھا 8 گھنٹے نور و بشر کے موضوع پہ۔ یہ 8 گھنٹے والا مناظرہ یہ بھی سی ڈی میں موجود ہے، نیٹ پر موجود ہے۔ اسی طرح میرا تیسرا مناظرہ ہوا غلام مصطفیٰ نوری سے ساہیوال میں، اس میں بھی انوار حنفی موجود تھا۔ وہ انوار حنفی آیا ہوا تھا۔ اب یہ چوتھا مناظرہ تھا کہ جس میں انوار حنفی موجود تھا۔ انوار حنفی نے دعویٰ لکھا، ان کے صدر نے بھی نہیں لکھا، ان کے مناظر نے بھی نہیں لکھا۔ یہ سمجھ رہے تھے کہ انوار حنفی بڑا تجربہ کار ہے، یہ دعویٰ لکھ کر دیں گے۔ اس نے دعویٰ لکھا، اس نے دعوے میں یہ لکھا کہ شان نورانیت کی اولیت اور اول الخلق یہ ہمارا عقیدہ ہے۔ لفظ بشر کا تذکرہ ہی نہیں تھا، بشر کا لفظ اس تحریر میں تھا ہی نہیں، اور جو 27 شرطیں لکھی گئی تھیں اس جامع رحمانیہ کے دفتر میں، متا صدیقی خود آیا تھا اور اس کے ساتھ طاہر زیاد چشتی تھا۔ 27 شرطیں لکھی گئی تھی، اس میں پہلی شرط یہ تھی کہ موضوع مناظرہ ہے نور و بشر۔ یہ 2 الفاظ تھے، 2 لفظ تھے، نور و بشر۔ اب عقیدے میں یہ لکھنا چاہیے تھا ان کو کہ ہمارا نورانیت کے متعلق یہ عقیدہ ہے اور بشریت کے متعلق یہ عقیدہ ہے، لیکن انہوں نے صرف اور صرف یہ لکھا کہ شان نورانیت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اولیت اور اول الخلق ہونا یہ ہمارا عقیدہ ہے۔ اور ہمارا عقیدہ کیا تھا؟ ہم نے دعویٰ ان کو کیا لے کر دیا تھا؟ ہمارا دعویٰ اور عقیدہ یہ تھا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق، خلقت اور دیگر تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق اور خلقت وہ مٹی سے ہوئی ہے، اور تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نفس، جنس، ذات، حقیقت، اصل، یہ 5 الفاظ ہیں۔ نفس قرآن جا بجا کہتا ہے من انفسکم۔ دیکھو آپ حافظ ہیں، اگر ترجمہ کسی کو نہیں آتا الفاظ تو آپ کو یاد ہے، من انفسکم۔ انفس نفس کی جمع ہے، یعنی یہ میرا محبوب تمہاری نفوس میں سے آیا ہے، تمہاری ذاتوں میں سے آیا ہے۔ تو ہم نے دعوے میں لکھا تھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نفس، جنس، ذات، حقیقت اور اصل کے اعتبار سے بشر، انسان، آدمی اور رجل ہیں، اور صفت نور ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی اور دیگر تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی۔ ہم نے اپنے دعوے میں بشر کا تذکرہ بھی کیا، نور کا تذکرہ بھی کیا۔ ہم نے اپنے عقیدے کے مطابق کہ بشریت ذات ہے اور نور صفت، لیکن ان کے دعوے میں
ان کا دعویٰ ادھورا تھا، ناقص تھا. جب انہوں نے دعویٰ آپس میں مشورہ کر کے لکھا نہیں جا رہا تھا، اس نے جب لکھا تو ایک ہاتھ میں انہوں نے ہمیں اپنا دعویٰ دیا اور ایک ہاتھ میں ہم نے ان کو دعویٰ دے دی. جب انہوں نے دعویٰ دیا میں نے کہا آپ کا دعویٰ ہی ناقص ہے، آپ کا دعویٰ ہی نامکمل ہے. اگر آپ کو میرے دعوے پہ کوئی اعتراض ہو تو کرو، یہ گھوڑا اور یہ میدان. لیکن آپ کے دعوے پہ میرا اعتراض ہے کہ صرف نور کا تذکرہ ہے اور اس میں بھی وضاحت نہیں ہے. ابھی تو 7.5 گھنٹے ہیں مناظرہ کرنا، اس میں وضاحت نہیں، وضاحت آگے کریں گے، لیکن بشر کا تو تذکرہ ہی نہیں ہے. یہ آپ کا دعویٰ ناقص ہے اور نامکمل ہے. میں نے ان کو اپنا دعویٰ پھر دے دیا، میں نے بولا اس کو مکمل کر کے لکھ کر دو. اگر ہمارے دعوے پہ آپ کو کوئی اعتراض ہو تو آپ اعتراض کریں. ہمارے دعوے پہ انہوں نے کوئی اعتراض نہیں کیا. سر وقف سر بلند دیوبند دیوبند، سر وقف سر بلند دیوبند دیوبند. فاتح بریلویت حضرت مولانا صادق کوٹی صاحب زندہ باد. مناظر اسلام حضرت مولانا صادق کوٹی صاحب زندہ باد. پھر انہوں نے اپنا دعویٰ مکمل نہیں لکھا. اپنا دعویٰ مکمل کر کے لکھ کر ہمیں انہوں نے نہیں دیا. وہی ادھورا دعویٰ تھا، اس کو نامکمل ہی رکھا. انہوں نے مکمل کر کے لکھ کر ہمیں دیا ہی نہیں واپس. ہم نے بار بار کہا بھائی یہ تو مناظرہ گاہ ہے، یہ تو مناظرے کا میدان ہے، آپ دعویٰ لکھ کر دیں. اگر ہمارے دعوے پہ آپ کو اعتراض ہے تو آپ کریں، ہم آپ کو جواب دیں گے. تو انہوں نے اپنا دعویٰ مکمل نہیں کیا اور ہمیں نہیں دیا، اور اسی دعوے پہ یہی تھوڑے سے وقت میں وہ لاجواب ہو گئے اور آخر کار ان کو میدان چھوڑنا پڑا. یہاں ہم نے پھر نعرہ لگایا کہ اہل سنت والجماعت والے دیوبندیوں تمہیں مبارک ہو، ہم دعوی ہی میں مناظرہ جیت چکے ہیں. ہم نے اسی طرح نعرہ ان کے سامنے لگایا ہے، ویڈیو موجود ہے. اور پھر تو میں بھی کافی ہوتی رہی، وہ ذاتیات کو چھیڑتے رہے. اور میں نے ان کو کہا یہ تو بچونگڑی میرے سامنے آئی ہوئی ہے، میں تو عبدالطواب کو بھگا چکا ہوں، میں تو شوکت سیالوی کو بھگا چکا ہوں، اور شوکت سیالوی سے میں نے لکھ کر لیا ہے اور انہوں نے لکھ کر دیا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ذاتاً بشر. میں تو غلام مصطفیٰ نوری کو بھگا چکا ہوں، میں تو اشرف سیالوی کو بھگا چکا ہوں، میں تو سید اسد فیصل آبادی کو بھگا چکا ہوں. تم تو چھوٹے چھوٹے ہو، تمہیں تو میں نے نورانی قاعدہ پڑھانا ہے. نعرہ تکبیر، سر بکف سر بلند، غیرت مند جرأت مند، مناظر اسلام حضرت مولانا صادق کوٹی صاحب. تمہارا حال تو یہ ہے کہ دعویٰ لکھنے کا طریقہ ہی تمہیں نہیں آتا. یہ سارا کچھ ہم تمہیں بتا رہے ہیں، تو ہم تو تمہیں مناظرہ پڑھا رہے ہیں، سکھا رہے ہیں کہ مناظرہ اس طرح کرنا ہوتا ہے، دعویٰ اس طرح لکھنا ہوتا ہے. جو ادھورا دعویٰ ہوتا ہے وہ ادھورا ہوتا ہے، جو مکمل دعویٰ ہوتا ہے وہ مکمل ہوتا ہے. پھر کافی گرما گرمائی ہوئی اور آخر کار وہ میدان چھوڑ کر چلے گئے. یعنی آگے مناظرہ وہ کر ہی نہیں سکی. اور پھر ہم نے وہاں یہ بھی کہا کہ تمہارا جو مولوی عبدالطواب ہے اس کا حال یہ ہے. اس نے کہا میں مسلم شریف پڑھاتا ہوں. میں نے کہا اچھا مسلم شریف پڑھاتے تو لفظ مسلم کون سا سیکھا ہے؟ ہفتہ اقسام میں کیا ہے، شش اقسام میں کیا ہے، سیاہ اقسام میں کیا ہے، دوازدہ اقسام میں کیا ہے، شانزدہ اقسام میں کیا ہے، اور مسلم کا جو آخری میم ہے اس پر کون سا اعراب پڑھیں گے، جو پڑھیں گے اس کی وجہ بھی بتائیں.
اس بابے کو کوئی پتہ نہیں. میں نے کہا کہ اس بابے کو لفظ مسلم کا پتہ ہی تو مسلم کے اندر یہ کیا پڑھاتا ہوگا. وہ متا صدیقی کہنے لگا یہ الفاظ کی بات نہیں ہے, لفظوں کو نہیں چھیڑنا چاہیے. میں نے بولا لفظوں کو چھیڑنا ہے, نور بھی لفظ ہے, بشر بھی لفظ ہے. شعر ہے. لفظ کو تو چھیڑنا ہے, لفظ بھی لفظ ہے. لفظ بھی کیا ہے؟ یہ بھی لفظ ہے, نور بھی لفظ ہے اور بشر بھی لفظ ہے. قرآن بھی لفظ ہے, حدیث بھی لفظ ہے, سنت بھی لفظ ہے. لفظ کو چھیڑو گے تو تب ہی سمجھ آئے. نومیر والا کہتا ہے جب تجھے جملے میں مسند پتہ چل جائے, مسند الیہ کا پتہ چل جائے, مضاف کا پتہ چل جائے, مضاف الیہ کا پتہ چل جائے, موصوف کون ہے, صفت کون ہے, ان لفظوں کا پتہ چلے گا تو تب تجھے جملے کا معنی صحیح طرح سمجھ آئے کہ جملے کا یہ معنی ہے. قرآن سارا لفظ لفظ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم با لفظ, اسم لفظ ہے, الرحمن لفظ ہے, لفظ اللہ لفظ ہے, الرحیم لفظ ہے, الحمدللہ رب العالمین لفظ الحمد لفظ ہے, للہ لام لفظ ہے, لفظ اللہ لفظ ہے, رب العالمین لفظ رب لفظ ہے, العالمین لفظ ہے. لفظ کو چھیڑو گے, لفظ کے معنی کو سمجھو گے تو تب ہی جا کر عقیدہ صحیح بنے. یہ تو تمہارا حال ہے. تو دیکھیں دوسری بات یہ ہم نے ان کو کہا کہ شرائط میں لکھا ہوا کہ جو بھی شرائط کی خلاف ورزی کرے گا اس کی شکست ہوگی, اور برملا اعلان کیا جائے گا کہ اس کی شکست ہے. وہ ہماری ذاتیات کو چھیڑ رہے تھے, ذات کو. حالانکہ شرائط میں یہ لکھا ہوا تھا کہ ذاتیات کو نہیں چھیڑا جائے گا. ذاتیات کو, اگر ذاتیات کو میں چھیڑوں نا, عبد الطواب کیسے پیدا ہوا ہے, اب یہ طالب علم چھوٹے بیٹھے ہیں, وہ سارا کچھ ہمیں پتا ہے, ان کی ذاتوں کا بھی ہمیں پتا ہے, اور ان کی ماں عدالت میں کیوں گئی تھی اور وہاں کیوں چیخی تھی, اور جج کے سامنے یہ فریاد کیوں کی تھی کہ مجھے خلا چاہیے, میں خلا کرنا چاہتی ہوں اس عمر اچھلگی سے, میں طلاق لینا چاہتی ہوں. وہ وجہ کیا تھی؟ اگر ذاتیات کو ہم چھیڑیں تو ہمارے پاس رجسٹر بھری ہوئی. لیکن بہرحال شرائط میں یہ لکھا ہوا تھا کہ ذاتیات کو نہیں چھیڑا جائے گا, لیکن انہوں نے کئی مرتبہ ذاتیات کو چھیڑا. پھر ہم نے سبق ان کو سکھلایا, کیونکہ جو جس ڈگر پہ چلے اس کے ساتھ اسی ڈگر پہ چلنا چاہیے. وہ مثال مشہور ہے, جواب ترکی و ترکی باشد, ہم ترکیوں کو ترکی زبان میں جواب دیا کرتے ہیں. جو فارسی بولے پھر ہم فارسی بولتے ہیں, جو عربی بولے پھر ہم عربی بولتے ہیں, اور جو پشتو بولے پشتو بساڑی اپنی زبان میں. مطلب یہ ہے کہ آپ کی دعاؤں سے اور اس مدرسے کی برکت سے اللہ رب العزت نے اہل سنت والجماعت احناف علماء دیوبند کو آج فتح مبین عطا کی. آپ سی ڈی دیکھ لیں گے, میں اسی پر اکتفا کرتا ہوں. ہاں, وہ جو حویلی کے مالک تھے, اس گھر کے جو مالک وکیل ہیں, انہوں نے اعلان کر دیا کہ بھئی یہ لوگ شرائط کی پابندی نہیں کر رہے, اور شرائط میں لکھا ہوا ہے کہ جو شرائط کی پابندی نہیں کرے گا, شرائط کی خلاف ورزی کرے گا, اس کی شکست ہوگی. اس تیسرے آدمی نے ان کی شکست کا اعلان کر دیا اور ہماری فتح کا اعلان کر دیا, کیونکہ شرائط کی وہ خلاف ورزی کر رہے تھے. تو یعنی ایک تیسرے آدمی نے یہ فیصلہ کر دیا کہ آج بریلوی ہار گئے ہیں, بریلویوں کو شکست ہو گئی ہے, اور علماء دیوبند کو فتح نصیب ہو گئی. یہ بہت بڑی فتح تھی اللہ کے فضل اور کرم سے جو اللہ نے ہمیں عطا کی ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے
یا اللہ کریم ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اللهم انصرنا في كل حال، اللهم احفظنا في كل حال، اللهم احفظنا في كل حال، اللهم بارك لنا. یا اللہ یا اللہ یہ دینی مہمان ہے، یا اللہ ان کی مدد. یا اللہ جو بھائی یہاں اور تشریف لائے ہیں، بزرگ تشریف لائے ہیں، یا اللہ ان کے مال میں، ان کی اولاد میں برکت نصیب فرما. یا اللہ آج کا جو مناظرہ علماء دیوبند کو فتح نصیب ہوئی ہے، یا اللہ اس میں مزید برکت ہو. یا اللہ یہ ہدایت کا ذریعہ ہو. یا اللہ اس مناظرے کی وجہ سے لوگ ہدایت پہ آ جائیں. مناظرے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کے سامنے تبلیغ ہو جائے. یا اللہ اس مناظرے کو اور آج اس فتح کو ہدایت کا ذریعہ ہو. یا اللہ قاری ادریس صاحب کو لمبی اور طویل برکت والی زندگی نصیب. یا اللہ قاری صاحب جو دین کا کام کر رہے ہیں، یا اللہ دنیا اور آخرت میں حقانی صاحب کو خوشیاں نصیب. یا اللہ یہ مدرسہ ہے، اس کو ہمیشہ کے لیے قائم اور دائم. یا اللہ اس میں برکت نازل فرما. یا اللہ اس کا غیبی طور پہ بندوبست فرما. اور جو بھائی جو بزرگ اس مدرسے کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں، یا اللہ ان کے تعاون کو قبول کر. یا اللہ ان بزرگوں کے گھروں میں، ان کی اولاد میں، ان کے مال میں، ان کی جان میں، یا اللہ رحمت نازل فرما. یا اللہ آخر تک ان پر استقامت نصیب فرما. صلی اللہ تعالی